बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, जदीद साइंसी तहकीक के मुताबिक दुनिया को किसी भी जाविये से नापा जाए और इसकी पैमाइश किसी भी सिमत से शुरू की जाए, खाना काबा दुनिया के मरकज़ में वाक़े है। इसी सबब चूँकि ये दुनिया का मरकज़ है, लिहाजा यहाँ कशिश शकल दुनिया के किसी भी हिस्से से सबसे ज़्यादा है। साइंसदानों की बड़ी तादाद ने इस चीज़ पर तहकीक की है कि अगर ज़मीन घूमना बंद कर दे तो इस दुनिया का क्या मुस्तकबिल होगा। लेकिन साइंसदानों में कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने इस बात पर भी तहकीक की है कि अगर खाना काबा का तवाफ रुक जाए तो इस कायनात का क्या होगा। आज की इस वीडियो में हम आपको इन्हीं हकाइक के बारे में आगाह करने जा रहे हैं। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए ताकि तमाम तफसीलात और दोनों किस्म की तहकीकात आपके जहन में अच्छे तरीके से समझ आ जाएं। इस्लामिक सॉल्यूशन को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि तमाम वीडियोस भी आप तक वक्त पर पहुंचती रहें। सबसे पहले आपको उस तहकीक के बारे में बताएंगे जो ज़मीन के घूमने के बारे में है कि अगर ज़मीन घूमना बंद कर दे तो इस दुनिया का क्या मुकद्दर होगा। ज़मीन अपने महवर के गिर्द 1000 मील फी घंटा से ज़ायद की रफ्तार से घूम रही है। ताहम इस वक्त क्या होगा जब वो अचानक रुक जाए, तो इसका जवाब ये होगा कि ऐसा हुआ तो इसके असरात तबाहकुन होंगे। एक रिपोर्ट के मुताबिक अगर ज़मीन का घूमना अचानक थम जाए तो हर वो चीज़ जो किसी चीज़ से बंधी हुई नहीं, अचानक मशरिक की जानिब 1000 मील फी घंटा की रफ्तार से उड़ने लगेगी। दोस्तों, एक हवाई जहाज भी इस रफ्तार से नहीं उड़ता। इसके असरात फिजा पर भी मुरतब होंगे और हवाएं इतनी ताकतवर हो जाएंगी कि जैसे किसी एटम बम के धमाके के बाद हो सकती हैं। जमीन की हरकत रुक जाने से समंदरों में बड़ी सुनामी लहरें पैदा होंगी जो 1 मिनट के अंदर 17 मील के रकबे को गर्क कर देंगी। जमीन का एक दिन 24 घंटों की बजाय मौजूदा 365 दिनों के बराबर लंबा हो जाएगा, जिस दौरान 6 माह तक सूरज आग बरसाता रहेगा, जिसके बाद 6 माह की तवील रात के दौरान हड्डियां जमा देने वाली सर्दी का सामना होगा। जमीन की हरकत थम जाने के नतीजे में सूरज भी मगरिब से तलू और मशरिक में गरूब होगा और ऐसा साल में एक दफा ही हो सकेगा। जमीन के घूमने से मरकज गुरेज ताकत पैदा होती है जो जमीन की मौजूदा शक्ल को बरकरार रखने का काम करती है। ताहम जब जमीन रुक जाएगी तो समुंदर दोनों कुतबों के दरमियान मुंतकिल हो जाएंगे जहां कशिश शकल ताकतवर होगी। इसके नतीजे में दोनों ताकतवर समंदरों के एक दरमियान बहुत बड़ा बरआज़म जमीन के दरमियान उभर आएगा। मकनातीसी फील्ड की ताकत बतदरीज कम होने लगेगी, जिसके नतीजे में जमीन जानलेवा कॉस्मिक शुआओं की जद में आ जाएगी, जिसके नतीजे में यहाँ जिंदगी की बका के इम्कान लगभग ना होने के बराबर हो जाएंगे। तो जमीन रुक जाए तो साइंस क्या बताती है ये आपने जान लिया कि जमीन पर इंसान की बका के इम्कानात तकरीबन ख़त्म हो जाएंगे। अब बढ़ते हैं इस वीडियो के दूसरे मरहले की जानिब जो खाना काबा की तारीख और खाना काबा के गिर्द होने वाले तवाफ और उसके इस ज़मीन और इंसानी जिस्म के ऊपर असरात से मुतअल्लिक तहकीक पर मबनी है। चूँकि तवाफ़े काबा कभी रुक ना पाया, अगर हतीम में तवाफ़े काबा रुक गया तो खाना काबा के बरामदों में तवाफ़े काबा जारी रहा, और अगर इस सरजमीन पर काबा का तवाफ रुक गया तो इस काबा के ऊपर जन्नत में मौजूद दूसरे काबा का रूहानी मखलूकात या फरिश्ते तवाफ करती रहीं। तो दोस्तों, सवाल ये पैदा होता है कि अगर तवाफ़े काबा रुक जाए तो उसके इस ज़मीन पर क्या असरात मुरतब होंगे। इस सवाल को जानने के लिए जो रिपोर्ट जो तहकीक आपके सामने पेश कर रहे हैं उसमें कुछ चीज़ों को आपको बगौर समझने की अशद ज़रूरत है। दोस्तों, ज़मीन क्लॉकवाइज डायरेक्शन में अपने मदार के गिर्द घूम रही है और चूंकि काबा ज़मीन का मरकज़ है, ज़मीन का सेंटर है, तो यहाँ पर कशिश शकल यानी ग्रेविटेशनल फोर्स या पुल सबसे ज़्यादा है और काबा का तवाफ यहाँ पर एंटी क्लॉकवाइज किया जा रहा है। यानी जो मोमिनीन जो मुसलमान मक्का जाकर तवाफ करते हैं वो ज़मीन के घूमने की मुखालिफ सिमत में तवाफ करते हैं। और इसके साथ साथ दोस्तों, हजर अस्वद जो खाना काबा में नस्ब है उसके बारे में भी ये तहकीक है कि हजर अस्वद एक ग्रेविटेशनल पुल का बहुत बड़ा मंबा है।
چونکہ یہ جنت کا پتھر ہے اور اس کے فضائل بھی دین اسلام نے ہمیں بڑی تفصیل سے بتائے ہیں، تو دوستو یقیناً اس پتھر کے اندر کوئی خاص بات ہے، اسی لیے اس کو یہ درجہ اور یہ مقام حاصل ہوا ہے، اور یہ پتھر زمین کا پتھر نہیں ہے۔ اور جو رپورٹ اس کے بارے میں کہتی ہے وہ بات منوعاً ٹھیک ہے کہ اس کے اندر کشش ثقل یا اس کے اندر گریویٹیشنل پل کی ایک خاص مقدار موجود ہے جو دنیا کے کسی اور پتھر کے اندر موجود نہیں ہے۔ اور جب انسان اس خاص گریویٹیشنل پل کے اندر زمین کے مرکز میں، زمین کے مدار کے الٹ سمت میں طواف کعبہ کرتا ہے اور 7 چکر لگاتا ہے، تو میڈیکل سائنس یہ بتا دیتی ہے کہ انسان کے جسم میں موجود ایٹمز اور تمام جتنا بھی مادہ ہے اس کے اوپر ایک ایسی کشش ثقل اپلائی ہوتی ہے جو انسان کو صحت مند، چست اور توانا رہنے میں مدد دیتی ہے۔ دوستو آپ کو اگر اس مکمل فلسفے کے بارے میں نہیں معلوم تو آپ اسلامک سلیوشن کی وہ ویڈیو بھی دیکھ سکتے ہیں جس میں ہم نے بتایا ہے کہ فورس یا گریوٹی انسان کے ایٹمز پر کس طرح سے اثر انداز ہو کر ان کی موشن کو درست کرتی ہے، اور انسان کے جسم کے اندر وہ تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں، وہ مثبت، وہ پازیٹیو تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں جو ویسے کسی دوائی سے یا کسی دوا سے نہیں ہو سکتی۔ دوستو انسان کا جسم موشن میں ہے، یہ آپ جانتے ہیں۔ انسان کا جسم یا کسی بھی قسم کا مادہ سائنس بتا رہی ہے کہ ایٹمز سے جڑ کر بنا ہے، اور ایٹمز کے اندر الیکٹرونز اور نیوٹرونز اور پروٹونز اپنی اپنی موومنٹ کر رہے ہیں۔ جب ہمارے جسم کا یہ مکمل مادہ ایک خاص گریویٹیشنل پل کے حصار میں آتا ہے اور ہمارے جسم کے ایٹمز ایک سیمیٹری، ایک توازن اور ایک ریپیٹیشن کے ساتھ موو کرنا شروع کر دیتے ہیں، تو اس سے ہماری صحت نہ صرف بہتر ہوتی ہے بلکہ ہمارے قلب کے دورانیے، ہمارے قلب کے دھڑکنے اور ہمارے خون کے دورانیے پر بھی اس کے خاصے مثبت اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے جو بھی مسلمان بہن اور بھائی خانہ کعبہ کا وزٹ کر کے آتے ہیں یا مسجد حرام کا وزٹ کر کے آتے ہیں، وہ یہ بتاتے ہیں کہ ان کی صحت میں خاصا فرق آیا، انہوں نے اپنے آپ کو خاصا چست محسوس کرنا شروع کر دیا، یا ان کا مائنڈ، ان کا ذہن فریش ہو گیا۔ اس کی یہی وجہ ہے اور اس کے پیچھے یہی سائنسی تحقیق ہے۔ اب یہ کہ اگر طواف کعبہ رک جائے تو اس کا زمین کی روٹیشن پر کیا اثر پڑے گا؟ دوستو اس موضوع کے اوپر سائنسدان دن رات تحقیق کر رہے ہیں اور اس کے اندر بڑی پیش رفت بھی دیکھنے میں آ رہی ہے۔ ایک تھیوری اور ایک ہائپوتھیسس سائنسدانوں کی جانب سے دے دیا گیا ہے جو کہ ابھی حتمی نہیں ہے، جس کے بارے میں ابھی لا اس کو نہیں بنایا گیا، لیکن یہ گمان کیا جا رہا ہے سائنسدانوں کی جانب سے کہ اگر خانہ کعبہ کے گرد ایک خاص سمت میں مسلمان اینٹی کلاک وائز یعنی گھومنا بند کر دیں گے تو اس سے زمین کی روٹیشن کے اوپر خاصا اثر پڑے گا، اور اگر زمین کی روٹیشن کے اوپر ذرا سا بھی اثر پڑ جائے اور کئی سال گزرنے کے بعد زمین اپنا بیلنس کھو بیٹھے تو زمین سورج کے اس مخصوص حصار سے نکل سکتی ہے، اور انسان کی زندگی کے اوپر یہ اثرات مرتب ہوں گے کہ انسان کا سروائیول اس زمین پر ممکن نہیں رہ پائے گا۔ اور اسی لمحے کو تو قیامت کی گھڑی کہا جاتا ہے کہ جب سورج مغرب سے نکل آئے گا اور سورج سوا نیزے پر آ جائے گا اور زمین پر درجہ حرارت اس قدر زیادہ بڑھ جائے گا کہ ہر چیز بھسم ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم پر خصوصی کرم کرے اور ہمیں دین اسلام کو اور اس کے ساتھ ساتھ سائنس کے علوم کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ دوستو یہ بے حد ضروری ہے۔ آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو وبا جس کی وجہ سے خانہ کعبہ میں عمرہ زائرین کے داخلے پر پابندی عائد کی گئی ہے، اس وبا کا علاج بھی کافر اقوام دریافت کر رہی ہیں، اور ہم اس کے علاج کے لیے ان اقوام کی جانب دیکھ رہے ہیں۔ کیا ہی اچھا ہو کہ مسلمان اس قسم کی وباؤں کا علاج خود دریافت کرنا شروع کر دیں، اور ایسا تب ہی ہو سکتا ہے جب مسلمان سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان میں ترقی کریں۔ تو دوستو خانہ کعبہ کا طواف ابھی تک تاریخ میں ایسا موقع نہیں آیا کہ رک گیا ہو۔ اگر زمین پر رکا تو عرش پر اللہ کے فرشتے خانہ کعبہ کے گرد طواف کرتے رہے، اور آج جب ایک وبا کی وجہ سے خانہ کعبہ کے علاقے حتیم میں سعودی حکومت نے طواف کو رکوا دیا، لیکن برآمدوں میں یہ طواف جاری رہا، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ کی مخلوقات عرش پر موجود کعبہ کے گرد طواف تو ہر وقت کرتی ہی رہیں۔ تو دوستو اسلامک سلیوشن سے یہ معلومات اور یہ انتہائی اہم معلومات جو ہر مسلمان کو معلوم ہونی چاہیے،
پہنچانا مقصود تھا۔ اسلامک سلیوشن کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیں تاکہ ایسی ہی حیرت انگیز معلومات کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوتے رہیں۔ اجازت چاہیں گے، اللہ حافظ۔